نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المدثر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل اذ ادبر والصبح اذا اسفر انها لاحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر صدق الله العظيم. یہ جو عین درمیان میں بعض صورتیں قرآن مجید کی ایسی ہیں شروع میں قسمیں ہوتی ہیں لیکن بعض صورتیں ایسی ہیں کہ جن میں درمیان میں پھر ایک جیسے کہ نئے جوش کے ساتھ ہے کہ جو کلام ہے وہ ایک خاص نئے جذبے اور خروش کے ساتھ اٹھتا ہے تو پھر قسمیں آتی ہیں. اور یہاں جو قسمیں ہیں اور خاص طور پر جو سورہ انشقاق میں پھر قسمیں آئی ہیں ان کے درمیان بڑا گہرا ربط ہے. اس میں نقشہ کھینچا گیا ہے اصل میں تو کوئی نہیں, قسم ہے چاند کی اور قسم ہے رات کی جبکہ وہ پیٹ موڑے جانے لگے چلنے لگے واپسی کر رہی ہو صبح قریب آ رہی ہو. وَالصُّبْحِ اِذَا أَسْفَرَ اور قسم ہے صبح کی جبکہ وہ روشن ہو جائے. اِنَّهَا لَإِحْدَى الْكُبَرِ یقیناً یہ ہا کی ضمیر اس سورت کی طرف قرآن کی طرف آیات کی طرف یا یہ کہ ضمیر شان یعنی حضور کی بعثت کا واقعہ یہ بہت بڑی باتوں میں سے ایک بات ہے, یہ بہت بڑی عظیم خبروں میں سے ایک خبر ہے. اصل میں اس میں نقشہ کھینچا گیا ہے کہ حضور سے پہلے 600 برس جو ہے فطرت وحی اور فطرت نبوت کا دور گزرا ہے. یہ گویا کہ ایک رات تھی طویل رات, جیسا کہ سورہ جن میں ہم نے دیکھا جنات نے کہا ہم تو سمجھے تھے کہ شاید اب نبوت کا سلسلہ بند ہی ہو گیا اللہ یبعث اللہ احدا, تو لیکن یہ کہ پھر ہم نے دیکھا آسمانوں کو ٹٹولا تو معلوم ہوا کہ پھر پہرے لگے ہوئے سخت, تو معلوم ہوا کہ پھر کہیں کوئی وحی کا سلسلہ ہے تو ہم تلاش میں نکلے تو ہم پہنچ گئے. تو اسی طریقے سے یہ ہے کہ یہ جو طویل رات تھی اس میں صرف جیسے چاند کی روشنی ہوتی ہے تو سابقہ انبیاء کی تعلیمات اس درجے میں تھی. ایک ہے سورج کا کی روشنی, دن جو روشن ہوتا ہے منور ہوتا ہے روشن ہوتا ہے, ایک ہے چاند کی ہلکی ہلکی دھیمی دھیمی روشنی. تو اس عرصے میں گویا کہ تورات انجیل سابق انبیاء کی تعلیمات جو ہے وہ اس طرح کے جیسے کہ چاند. کلا والقمر واللیل اذ ادبر, لیکن اب وہ رات اب وہ پیٹھ دکھا کر جا رہی ہے, اب طلوع ہو گیا ہے خورشید رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. وَالصُّبْحِ اِذَا أَسْفَرَ, اب گویا کہ یہ وقت وہ ہے کہ صبح نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عالم اب منور ہو رہا ہے. اِنَّهَا لَإِحْدَى الْكُبَرِ, یقیناً یہ ایک بہت بڑی باتوں میں سے بات ہے, عام بات نہیں ہے. آخری رسالت اللہ کی یہ جو ہے اس کا ظہور ہو رہا ہے, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. نذیرًا للبشر, اور یہ آئے ہیں نذیر بن کر تمام انسانوں کے لیے. اب یہاں کسی قوم کا تذکرہ نہیں, کسی علاقے کا نہیں. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا, تو جیسے کہ اس سورت کے شروع میں کہا تھا کہ یا ایھا المدثر قم فانذر, تو یہ انذار جو ہے یہ کسی محدود طبقے میں نہیں ہے بلکہ یہ کہ نذیرًا للبشر تمام نوع انسانی کے لیے. لمن شاء منکم من یتقدم او یتاخر, جو بھی تم میں سے چاہے, جو چاہے آگے ہو جائے اور چاہے تو پیچھے رہ جائے. جو آگے بڑھیں گے والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار, وہ اپنے مقامات اور مراتب کو پالیں گے. جو پیچھے رہ جائیں گے کچھ وہ ہوں گے تھوڑی دیر میں آ جائیں گے. والذین تبعوهم بإحسان, کچھ بالکل پیچھے رہ جائیں گے, بالکل ہی محروم رہ جائیں گے. یہ ہر ایک کا اپنا چوائس ہے. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر, کل نفس بما کسبت رہینہ, ہر جان جو ہے وہ اپنے جو کمائی ہے اس کے عوض رہن ہے, پھنسی ہوئی ہے, رہن رکھی ہوئی ہے, اسی کا بدلہ مل کر رہے گا اس کو. الا اصحاب الیمین, سوائے داہنی والوں کے, فی جنات, وہ جنتوں میں ہوں گے. یتسالون, ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے. عن المجرمین, مجرموں کے بارے میں. ما سلککم فی سقر, دوزخیوں سے پوچھیں گے یہ کس چیز نے آپ کو اس جہنم میں ڈالا ہے. قالو, کہیں گے لم نکو من المصلین, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. وَلَمْ نَكُنْ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ, اور ہم تو ایسے ہی خوش فعلیوں میں خوش گپیوں میں لگے رہے خوش گپیاں کرنے والوں کے ساتھ, ہم نے سنجیدگی سے لیا ہی نہیں, سیریسلی غور ہی نہیں کیا. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ, اور ہم جو ہیں وہ جزا و سزا کے دن کو جھٹلایا کرتے تھے. حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينُ, یہاں تک کہ وہ موت یقینی شے جو ہے موت یقینی وقت ہم پر آ گیا. فما تنفعهم شفاعۃ الشافعین, تو اب انہیں کوئی نفع نہیں پہنچائے گی کسی بھی سفارشیوں کی کوئی سفارش. فما لهم عن التذکرۃ معرضین, لیکن انہیں کیا ہو گیا ہے کہ
کہ یہ اس تذکرہ سے، اس تذکیر سے، اس ذکرہ سے، اس قرآن مجید سے، اس کی یاد دہانی سے یہ اعراض کر رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں. کانہم حمر مستنفرہ، ایسے ہے کہ جیسے گھوڑے جو گدے ہو جو بدک جائیں. فرت من قسورہ، کسی شیر کی بو پا کر یا شیر کی آنکھ پا کر وہ بھاگے. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا ٹیلی ویژن وغیرہ پر کبھی دکھاتے ہیں زیبراز وغیرہ جو ہوتے ہیں، اگر کہیں شیر کی بو آ جائے تو پھر جس طرح وہ دوڑتے ہیں، ان کا پورا کا پورا جو ہے وہ ریون اور لشکر کا لشکر دوڑتا ہے. تو اس طریقے کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ بالکل ایسے وہ گدھے ہی ہوتے ہیں. زیبراز جو ہے وہ کون ہے؟ گدھے ہی ہے، ریفائنڈ قسم کا گدھا ہے. تو یہ ایسے بھاگ رہے ہیں قرآن سے جیسے کہ وہ گدھے بھاگتے ہیں کہ جنہیں کہیں آہٹ ہو جائے شیر کی. بل یرید کل امرئ منھم ان یؤتی صحفا منشرا، لیکن وہ یہ کہتے تھے استحضار کے محمد ہمیں تو ہمارا حساب کتاب یہی بتا دو، کیا حساب ہے ہمارا، کیا ڈیبٹ کریڈٹ ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں جو ہے صحیح ان کے اپنے حساب کتاب کی چٹھیاں یہی مل جائیں، یا یہ کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں اللہ کی طرف سے صحفے جو صحیفے اتر رہے ہیں، جو قرآن حدود پر اتر رہا ہے، ایسے ان کے پاس بھی صحیفے آ جائیں. کلا، ہرگز نہیں. بل لا یخافون الآخرہ، ان کا اصل مرض یہ کہ یہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے. یہ ساری باتیں جو بنا رہے ہیں دائیں کی بائیں کی آگے کی پیچھے کی، یہ سب اس لیے ہے کہ آخرت کا خوف نہیں ہے. کلا انہ تذکرہ، کوئی نہیں، یہ تو یاد دہانی ہے، صرف یاد دہانی، اس کے سوا کچھ نہیں. فمن شاء ذکرہ، جو چاہے اس سے نصیحت اخذ کر لے. وما یذکرون الا ان شاء اللہ، اور یہ بھی ایک طرفہ بات نہیں کہ جو چاہے اس سے نصیحت حاصل کر لے. یہ نصیحت حاصل نہیں کر سکیں گے مگر جب اللہ چاہے. یعنی ہر فعل کے دو جو ہیں کمپوننٹ پارٹس ہیں. میں نے چاہا کہ گلاس اٹھاؤں، یہ میرا اپنا ارادہ تھا، اللہ نے اجازت دی تو میں اٹھا سکا ہوں، ورنہ نہیں اٹھا سکتا تھا. اب میں یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ میں نے گلاس اٹھایا، یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے گلاس مجھ سے اٹھوایا، اس لیے کہ اس کے اذن کے بغیر میں گلاس نہیں اٹھا سکتا تھا. تو ارادہ میرا ہے لیکن اس کی تکمیل اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تخلیق اعمال اللہ کی ہے، قسم اعمال ہمارا ہے. عمل کا ارادہ ہم کرتے ہیں، نیت ہم کرتے ہیں، تو قاسم اعمال ہم ہیں، لیکن عمل جو ہے وجود میں آتا ہے اللہ کے وجود میں لانے سے. وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، یہ تمام قواعد جو ہے طبعیہ، یہ تو اللہ کے اختیار میں ہے، اور ان کے بغیر جو ہے کوئی عمل وجود میں نہیں آ سکتا. تو خالق اعمال اللہ ہے. الا یشاء اللہ هو اهل التقوى واهل المغفرہ، وہی ہے واقعتاً اس کے اہل کہ وہ اس سے ڈرا جائے، اس کا تقوی اختیار کیا جائے، اور وہی اس کا اختیار رکھنے والا ہے کہ جس کو چاہے وہ بخش دے. اب یہ سورہ قیامہ اور سورہ دہر جو ہے جوڑے کی شکل میں آ رہی ہے. سورہ قیامہ کا خاص ایک سٹائل ہے، واؤ جیسے کہ واہ، تیز انداز، جیسے خطیب ہو شعلہ بیان خطیب، اور وہ جب خطیب خطبہ دے رہا ہوتا ہے تو کبھی دائیں بات کرتا ہے، کبھی بائیں کرتا ہے، کبھی حاضر جو ہوتے ہیں انہیں غائب فرض کر لیتا ہے، کبھی غائب جو ہوتا ہے اس کو سمجھتا ہے کہ بیٹھا ہوا ہے، اور وہ بھٹو صاحب سے بات شروع کر دیتا ہے یا بے نظیر بھٹو سے گفتگو شروع. حالانکہ بے نظیر کا وہاں نام و نشان نہیں ہوتا، لیکن خطابت کا انداز ہوتا ہے، تحویل خطاب. اور تحویل خطاب کے ساتھ ہی یہ ہے کہ اس میں یہ ہے کہ کوئی وارننگ نہیں ہوتی کہ اب میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں، نہیں، وہ ایسے ہی بس پتا لگتا ہے اس سے کہ اب یہ بات کا رخ ادھر ہو گیا ہے. تو یہ قرآن مجید کی فصاحت و بلاغت جو ہے اس کے ایک عمدہ نمونوں میں سے یہ سورۃ قیامہ بھی ہے، اور خطابت کا انداز. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بیوم القیامہ، نہیں، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. تم قیامت کے بارے میں شکوک و شبہ کا اظہار کر رہا ہوں، میں اتنے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ وہ آئے گی کہ میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور نہیں، میں قسم کھاتا ہوں نفس اللوامہ کی. تمہارا ضمیر جو ملامت گر تمہارے اندر ہے، جو کم غلط کام کرتے ہو تو اندر سے کوئی چیز تمہیں کاٹتی ہے، یہی علامت ہے کہ قیامت آ کر رہے گی. یہ بتا رہی ہے تمہیں کہ نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے. جب نیکی نیکی ہے اور بدی بدی ہے تو نتائج نکل کر رہیں گے. ایحسب الانسان ولن نجمع عظامہ، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں جمع نہیں کر سکیں گے؟ بلا، کیوں نہیں، قادرین، ہم پوری طرح قادر ہیں اس پر کہ اعلیٰ نسویا بنانا، اس کی ایک ایک کور کو درست کر دیں. بل یرید الانسان لیفجر امامہ، انسان اصل میں چاہتا ہے فسق و فجور کو جاری رکھنا، آگے جاری رکھے، اس لیے قیامت کا انکار کرتا ہے. عادی ہو چکا ہے گناہ کا اور حرام خوری کا. یسل ایان یوم القیامہ، پوچھتا ہے بہت ہی دھڑلے سے کب آئے گا یہ قیامت کا دن. فاذا برق البصر، تو جب نگاہیں چنجا جائیں گی. وخسف القمر، اور سورج اور چاند دہ جائے گا یا سورج کے اندر وہ دفن ہو جائے گا. وجمع الشمس والقمر، سورج اور چاند یکجا کر دیے جائیں گے جب قیامت کا یہ زلزلہ آئے گا. یقول الانسان یومئذ اين المفر، یہی انسان اس دن کہے گا کہاں ہے بھاگنے کی جگہ، کوئی چھپنے کی جگہ، کوئی بھاگنے کی جگہ. کلا لا وزر، کہا جائے گا نہیں، کوئی ٹھکانہ نہیں.
الی ربک یومئذ المستقر، اس دن تو تمہیں لازماً کشاں کشاں اپنے رب کے حضور ہی میں جا کر کھڑے ہونا ہے. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر، انسان کو جتلا دیا جائے گا اس دن جو کچھ کہ اس نے آگے بھیجا تھا جو پیچھے چھوڑ کر آیا تھا. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، اور بتانے کی بھی ضرورت نہیں، انسان کو خود معلوم ہوگا کہ وہ کیا کر کے لایا ہے، اپنی حالت کے اوپر خود اسے بصیرت حاصل ہوگی. ولو القا معاذیرہ، چاہے وہ کتنے ہی بہانے بنائے. لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، اب یہاں خطاب حضور کو ہو گیا، اے نبی آپ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دے اس قرآن کے ساتھ کہ جلدی سے اسے یاد کر لے. انا علینا جمعہ و قرآنہ، ہمارے ذمے ہے اس کو آپ کے سینے میں آپ کے ذہن میں جمع کر دینا اور پھر اس کو پڑھوا دینا، اس کی ترتیب معین کر دینا. فإذا قرأناه، جب اس کو مرتب کر دے، فتبع قرآنہ، تو اس ترتیب کی پیروی کیجئے گا. یہ ترتیب ہے مصحف کی، جو ترتیب نزولی ہے وہ اور تھی، لیکن اس ترتیب کا یہاں پہ ذکر ہے، جب ہم اس کو مرتب کر دیں گے تو اس ترتیب سے پڑھیے گا. ثم ان علینا بیانہ، پھر ہمارے ذمے اس کی وضاحت بھی ہے. قرآن مجید ہی میں بعض احکام پہلے آئے پھر ان کی وضاحت بعد میں آ گئی، یا پھر اللہ تعالیٰ نے القاء کر دی وہ وضاحت حضور کو، اور حضور نے جو وحی خفی کے ذریعے سے جو وضاحت ہوئی وہ حدیث کے اندر آ گئی. کلا بل تحبون العاجلہ، اب پھر رخ پھر گیا انہی منکرین آخرت کی طرف، منکرین قیامت کی طرف. کچھ نہیں، اصل بات یہ کہ تمہیں اس عاجلہ سے محبت ہو گئی ہے، تم اس کے زلف گراگیر کے اسیر ہو گئے. اس فوری نقد جو زندگی ہے، اس کی لذتیں جو ہیں فوری ہیں نقد ہیں، تم اس کی عشق میں اس کی محبت میں گرفتار ہو گئے ہو. کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، اسی لیے تم آخرت کو چھوڑ بیٹھے ہو، تم نے اس کو ہاتھ سے دے دیا، تج دیا. وجوہ یومئذ ناظرہ، اس دن بہت سے چہرے ہوں گے جو بڑے تر و تازہ ہوں گے، کھلے ہوں گے. الی ربہا ناظرہ، اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوئے ہوں گے. وجوہ یومئذ باسرہ، اب یہ میدان حشر کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، اور کچھ چہرے ہوں گے اس دن کے جو سوکھے ہوئے ہوں گے، اداس. تظن ان یفعل بہا فاقرہ، انہیں یہ گمان ہو رہا ہوگا کہ آج ہمارے ساتھ وہ سلوک کیا جائے گا جو ہماری ریڑھ کی ہڈی کی ریڑھ کی ہڈیوں کو توڑ کر رکھ دیں گے. یفعل بہا فاقرہ، کرم توڑ دیں گے. کلا، کوئی نہیں. اذا بلغت التراقی، اب وہ تو بڑی قیامت ہے، چھوٹی قیامت موت، موت کا نقشہ کھینچا، جب وہ جان آ کر ہنسلیوں میں پھنس جائے گی. وکیل امن راق، اور پھر کہا جائے گا ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا؟ ڈاکٹروں نے تو جواب دے دیا، حکیموں نے جواب دے دیا، اب کوئی ٹونا ٹوٹکا، کوئی تعویذ، کوئی جو ہے دھاگا گنڈا کچھ تو ہو، کوئی ہے کوئی دم درود کرنے والا؟ فقیل امن راق وظن انہ الفراق، اور خیال ہو گیا، یقین ہو گیا کہ اب تو یہ جدائی کا وقت آ گیا، اب اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے، رشتہ داروں عزیزوں کو اپنے محبوں اور جن محبوبوں کو چھوڑ کر جانا ہے. والتفت الساق بالساق، اور وہ عالم نزع کی سختی کے اندر پنڈلی پنڈلی سے لپٹ گئی. الی ربک یومئذ المساق، اس دن تو تیرے رب ہی کی طرف دھکیلے جانا ہے، فرشتے آئیں گے دھکیلیں گے وہی پہنچائیں گے. فلا صدق ولا صلی، لیکن اس نے نہ نماز پڑھی نہ تصدیق کی، نہ تصدیق کی نہ نماز پڑھی. ولیکن کذب وتولى، بلکہ جھٹلا دیا اور پیٹ موڑ لی. ثم ذهب الى اهله يتبقى، یہ نقشہ ہے، تصویر لفظی الفاظ میں ایک نقشہ کھینچ دینا کہ اب وہ چلا کوئی بڑا اکرفو قسم کا جو ہے سردار قریش کا، اور لگا نہیں نہیں چھوڑو جی کیا بات ہے، پھر چل پڑا اپنے گھر کی طرف اکڑتا ہوا. اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا، خرابی ہے تیرے لیے پھر خرابی ہے تیرے لیے، ہلاکت ہے تیرے لیے، بربادی ہے تیرے لیے. ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان سمجھتا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا، یوں ہی رہنے دیا جائے گا، اس کو پڑا رہے گا چھوٹا ہوا بے قید؟ الم یکن لطفۃ من منی یمنا، کیا وہ نہیں تھا منی کی ایک بوند کے جو ٹپکایا گیا تھا؟ ثم کان علقۃ فخلق فسوا، پھر تھا وہ ایک علقہ جوک کی مانند لٹکا ہوا، تو پھر اسے بنایا اللہ نے اور اس کی نوک پلک سوار دی، تصویہ کر دیا، پورا انسان بنا کر کھڑا کر دیا. فجعل منہ الزوجین، اسی سے جوڑے بنا دیے، الذکر والانثی، کسی کو مرد بنا دیا کسی کو عورت بنا دیا. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی، کیا وہ ہستی اس پر قادر نہ ہوگی کہ مردہ کو زندہ کر دے؟ اب ظاہر بات ہے اس پہ کیا کہے گا، تو بڑا پروردگار ہم اس پر گواہ ہے شاہدین کہ تو یقیناً مردوں کو زندہ کر دے گا. سورۃ الدہر، جس مضمون سے سورہ قیامہ ختم ہوئی ہے، یہ جنین کا معاملہ کہ منی کے ایک بوند سے انسان کی تخلیق شروع ہوئی، پھر علقہ بنا، پھر یہ
اسی کا ایک اور انداز سے جو ہے سورہ دہر سے شروع ہو رہا مضمون، اور یہاں ایک اور سٹیپ فارورڈ ہے، یعنی یہ کہ ایک تو ہے مرد کی طرف سے کہ جو منی کی جو ہے اس کے اندر جو جرثومہ آتا ہے سپرمیٹوزوان، اور ایک ہے ماں کی طرف سے جو ایک بیزا ایک سیل وہ بھی آتا ہے، ان دونوں کے جمع ہونے سے پھر زائگوٹ وجود میں آتا ہے کہ جو ان دونوں سے مل کر وجود، پھر اس سے جو ہے ڈیولپمنٹ شروع ہوتی ہے، تو یہاں اس کا ذکر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، بھلا انسان پر ایک وقت ایسا بھی آیا تھا یا نہیں، دہر میں زمانے میں ایک وقت وہ بھی تھا یا نہیں جبکہ یہ نہ تھا کوئی قابل ذکر شے. آدمی منی کا لفظ زبان سے نکالتے ہوئے بھی جھجکتا ہے، یہ کوئی بات تذکرہ کرنے کی تو نہیں ہے، یہ کوئی یعنی مہذب مجلس میں اس کا تذکرہ بھی نہیں ہونا چاہیے، شے مذکور ہی نہیں تھا وہ. تو ہمارا بھی فرض، ہر شخص کا ایک دور تو ایسا گزرا ہے اس زمانے میں، کسی کا وہ 70 سال پہلے گزر چکا ہے، کسی کا 50-60 سال پہلے گزر چکا ہے، کسی کا 20-30 سال، لیکن آیا تو ہے ہر ایک کے اوپر وہ دور. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج، ہم نے بنایا انسان کو اس مونڈ سے جو دو چیزوں سے مل کر بنی ہے، یہ امشاج جن میں کہ دو چیزیں جمع ہوئی ہیں، یہ جب بنا ہے وہ نطفہ آ کر تو در حقیقت یہ پھر سپرمیٹوزوان اور زائق اور جو اوم ہے اس کے اتحاد سے نمتلی ہے، اسے ہم پلٹتے رہے الٹتے رہے، یا یہ کہ ہم آزمانے کے لیے ہم نے یہ تخلیق کی ہے، نمتلی ہے تاکہ ہم اسے آزمائیں، جو سورہ ملک کی پہلی آیت تھی، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا فجعلناہ سمیعا بصیرا، تو ہم نے اسے بنا دیا سمیع اور بصیر، سننے والا دیکھنے والا، یہ صلاحیت ہے اس میں پیدا کر دی. انا ہدیناہ السبیل، اور یہ سماعت و بصارت سے آگے بڑھ کر ہم نے انہیں راستے کی بھی ہدایت دے دی. فطرت انسانی میں صحیح راستہ اللہ نے الہامی طور پر ودیت کر دیا ہے، ایوری بڈی نوز اٹ بائی ہز ویری نیچر، واٹ از گڈ واٹ از بیڈ، فالہمہا فجورہا و تقواہا، ایول اور گڈ، یہ تصورات انسان کے اندر موجود ہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، اب ہم نے اختیار دے دیا اسے، چاہے تو شکر گزار بن کر زندگی گزارے اور چاہے تو ہمارا ناشکرا بن کر زندگی گزار دے، یہ چوائس ہے. لیکن اس چوائس کا مطلب یہ نہیں کہ نتیجہ ایک رہے گا، جو غلط راستہ اختیار کریں گے کفر کا اور ناشکر پن کا، انا اعتدنا للکافرین سلاسل و اغلالا و سعیرا، ہم نے تیار کر رکھی ہے کافروں کے لیے زنجیریں بھی ہیں، توق بھی ہیں اور دہکتی ہوئی آگ بھی ہے. ان الابرار یشربون من کاس، کفار کا ذکر اس صورت میں صرف ایک آیت میں آیا ہے، اب باقی سارا ذکر جو ہے وہ ابرار کا، نیکوکاروں کا، جو شکور جنہوں نے زندگی گزاری ہے. ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا، یقیناً جو ہمارے نیک بندے ہوں گے وفادار، وہ پیئیں گے ایک ایسے جام سے کہ جس میں کافور کی منونی ہوگی، انہیں جو مشروب ملے گا، میں شراب کی بجائے مشروب کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، لیکن یہ کہ اس میں کافور ملا ہوا ہوگا. اے میں یشرب بھا عباد اللہ یفجرون ہا تفجیرا، اور یہ ایک چشمہ ہوگا جنت میں جس سے کہ پیئیں گے اللہ کے نیک بندے، اور پھر اس میں سے وہ نہریں نکال نکال کر اپنی اپنی جنتوں میں بھی لے جائیں گے. یوفون بالنذر کا یہ معاملہ رہا ہے کہ وہ جو بھی نذر اللہ سے مانگتے تھے پوری کرتے تھے. وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا، اور اس دن کے تصور سے ڈرتے رہتے تھے کہ جس کی جو برائی ہے وہ پھیل جانے والی ہے. 50,000 سال کا جو دن ہم نے پڑھا ہے تو بڑا پھیل جانے والی سختی ہے اس کی. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ، اور وہ کھلاتے تھے کھانا اس کی محبت پر یا اس کی محبت کے علی الرغم، یعنی اللہ کی محبت کی وجہ سے، بلکہ صحیح معنی یہ ہے کہ وہ کھانا خود انہیں مرغوب ہوتا تھا، خود بھی خساسہ ان کے اوپر تنگی کی کیفیت ہوتی تھی، پھر بھی وہ کھانا کھلاتے تھے غریبوں کو. مسکینم و یتیمم و اسیرا، مساکین کو بھی یتیموں کو بھی اور جو بھی اس اسیر ہوتے تھے قیدی، اور کہتے تھے انما نطعمکم لوجه اللہ، دیکھیں ہم آپ کو یہ کھانا کھلا رہے ہیں صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، آپ سے ہمیں نہ کوئی بدلہ چاہیے نہ کوئی شکریہ چاہیے. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ہمیں تو اصل میں اندیشہ ہے اپنے رب کی جانب سے اس دن کا کہ جو بڑا سخت ہوگا، جس دن کے حلیے بگڑ جائیں گے. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، تو اللہ نے بچا لیا ان کو اس دن کی برائی سے. ولقاهم نظرة وسرورا، اور ان کی ملاقات کروا دی تر و تازگی سے اور خوش وقتی اور سرور سے، بجائے وہ تمام خوف کے ان کو یہ چیزیں اللہ نے عطا فرمائی.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، اور بدلے میں دیا انہیں ان کے صبر کے عوض، جو انہوں نے صبر دنیا میں کیا، جنت بھی باغ بھی اور جو پوشاک بھی جو تھی تو وہ ریشمی، متقین فیہا علی الارائک، کو بیٹھے ہوں گے اس میں ٹیک لگائے ہوئے بڑے چپرکھٹوں پر، تختوں پر، لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، نہ اس میں انہیں کوئی دھوپ کی سختی کبھی تنگ کرے گی اور نہ ہی کوئی سخت سردی، بدانیت علیہم ظلالہا، اور اس جنت کے باغات کے سائے جو ہیں ان کے اوپر پھیلے ہوئے ہوں گے، وزلزلت قطوفہا تذلیلا، اور اس کے جو پھلدار درخت ہیں ان کے بیروں کے جو خوشے ہیں وہ لٹکے ہوئے ہوں گے ان کے سامنے، آسانی سے جیسے چاہیں حاصل کر لیں، ویطاف علیہم بآنیت من فضۃ، اور ان کے اوپر گردش میں ہوں گے ان کے غلام یا غلمان، اور ان کے پاس جو برتن ہوں گے وہ چاندی کے ہوں گے، واقواب، اور ان کے جو جام ہوں گے گلاس ہوں گے وہ بھی، کانت قواریرا، وہ شیشے کے ہوں گے، لیکن یہ شیشہ نہیں، قواریرا من فضۃ، یہ شیشہ ہوگا کہ جو چاندی سے بنا ہوا ہوگا، یہ چاندی کو کوئی ایسے شفاف بنا دیا جائے گا کہ وہ شیشے کی طرح ٹرانسپیرنٹ بھی ہو لیکن ہو چاندی، قواریرا من فضۃ قدروہا تقدیرا، ان کے اندازے مقرر کر دیے ہیں، کوئی چھوٹا ہے تو بڑا ہے، ویسقون فیہا کاسا کان مزاجہا زنجبیلا، پلایا جائے گا انہیں اس میں ایک جام کے جس میں سونٹ کی ملاونی ہوگی، عین فیہا تسمى سلسبیلا، اور یہ بھی ایک چشمہ ہوگا جنت میں جس کا نام ہے سلسبیل، ویطوف علیہم ولدان مخلدون، اور ان پر گردش میں رہیں گے ان کے وہ بچے لڑکے بوائز ان کو سرو کرنے والے جو ہمیشہ اسی عمر کے رہیں گے، اذا رأيتهم جب تم انہیں دیکھو گے، حسبتهم تو یوں سمجھو گے انہیں، لؤلؤا منثورا کہ جیسے موتی ہیں بکھرے ہوئے، وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ، اور جب تم دیکھو گے اور جہاں دیکھو گے، نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی سلطنت، عَالِيَهُمْ اوپر کی پوشاک ان کی ہوگی، سیاب و سندسن جو گاہے ریشم کے ہوں گے، باریک ریشم کے، خضرن سبز، وَإِسْتَبْرَقُن اور گاہے ریشم کے، وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِن فِضَّةٍ، اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، اور پلائے گا انہیں ان کا پروردگار بڑی پاک شراب، ان ھذا کان لکم جزان، یہ تمہارے لیے بدلہ ہے، وکان سعیکم مشکورا، تمہاری محنت تمہاری سعی جو ہے وہ ہمارے ہاں مقبول ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے اس کا جو ہے اس کی قدر فرمائی ہے، وہ ہم نے پڑھا تھا سورہ نجم میں، لیس للانسان الا ما سعا، تو ان سعیکم کان سعیکم مشکورا، انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا، اے نبی ہم آپ پر یہ قرآن اتار رہے ہیں تھوڑا تھوڑا کر کے، فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ، تو انتظار کیجئے اپنے رب کے حکم کا، اپنے رب کے فیصلے کا، وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ عَاصِمًا، یہ وہی مضمون ہو گیا، وَلَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ، إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ، یہ ہم بطور تنزیل اتاریں گے اس کو، تھوڑا تھوڑا اتاریں گے، آپ کا شوق اپنی جگہ، لیکن یہ ہے کہ ہماری حکمت جو ہے ہماری اسی کے مطابق اس کی تنزیل ہوگی، فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ عَاصِمًا وَكَفُورًا، تو اپنے رب کے حکم کے لیے انتظار کیجئے، صبر کیجئے، اور ان میں سے کسی گناہگار اور ناشکرے کا کہنا نہ مانیے، ان کی باتوں میں نہ آئیے نہ ان کی سنیے، دھیان بھی نہ دیجئے، بس کو اس رب کا بک رکھوں گا سیدھا، اور اپنے رب کے نام کی مالا جپیے صبح و شام، وَمِنَ اللَّيْلِ فَسْجُدْ لَهُ، رات کے حصے میں بھی سجدہ کیجئے اس کے لیے، وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، اور طویل جو ہے تسبیح کیجئے ان کی رات کے دوران، ان ھؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، وہاں آیا تھا کلا بل تحبون العاجلہ، وہاں خطاب تھا براہ راست منکرین آخرت سے، یہاں یہ کہ غائب کے سیغے میں، ان ھؤلاء، ان لوگوں کا اصل مرض یہ ہے کہ یہ محبت کر رہے ہیں اس عاجلہ سے، اس زندگی سے کہ جو ان کے سامنے نقد زندگی ہے، ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، انہوں نے اپنے ذہن سے خیال ہی نکال دیا ہے وہ پیچھے جو سخت بھاری دن آنے والا ہے، اس کا خیال ہی ان کو وہ اپنے ذہن میں نہیں آنے دیتے، نحن خلقناہم، ہم نے ان کو پیدا کیا، وشددنا اسرہم، ان کے جوڑ جو ہیں ہم نے خوب مضبوطی سے باندھے ہوئے ہیں، یہ جوڑ جو ہیں ان کے لیگمنٹس جو ہیں ہم نے بڑی مضبوطی سے ان کو باندھا ہے، وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا، لیکن جب ہم چاہیں گے ان جیسے بدل دیں گے، یہ میں پہلے بھی نوٹ کرا چکا ہوں کہ آخرت میں جو ہمیں جسم ملیں گے وہ ایگزیکٹلی یہ نہیں ہوں گے، اس جیسے ہوں گے، امثال ہوں گے اس کے، وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا، ان هذه تذکرہ، یقینا یہ ہے یاد دہانی، یہ ہے نصیحت، فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، تو جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے، صراط مستقیم کو اختیار کرے جو سیدھا رب کے رحمت کی طرف لے جانے والا ہے، وما تشاؤون الا ان شاء اللہ، وہی بات دوبارہ آ گئی، اور تمہارے چاہے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ بھی نہ چاہے، تو خود بھی چاہو اور اللہ سے درخواست کرو کہ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے،
ان اللہ تعالی علیم الحکیم، یقین اللہ علیم اور حکیم ہے، یدخل من یشاء فی رحمتہ، وہ داخل کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں، والظالمین اعد لهم عذابا علیما، اور ظالموں کے لیے تو اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ سورۃ المرسلات، یہ سورۃ المرسلات آخری سورت ہے کہ جن میں وہ ترجیحی آیات آتی ہیں، جیسے ہم نے دیکھا تھا 31 مرتبہ آیا تھا سورہ رحمان میں فبأی آلاء ربکما تکذبان، اسی طریقے سے ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر 4 مرتبہ سورہ قمر میں آیا، یہاں 10 مرتبہ آئے گا ویل یومئذ للمکذبین، وہ دن جو ہوگا قیامت کا بڑی ہلاکت بربادی تباہی ہوگی اس دن ان لوگوں کے لیے جو آج جھٹلا رہے ہیں۔ اور یہ تیسری سورت اس سٹائل کی آ گئی ہے جیسے والصافات صفاً والزاریات ذروًا، اس انداز کی یہ تیسری صورت ہے، والمرسلات عرفاً فالعاصفات عصفاً والناشرات نشراً فالفارقات فرقاً فالملقيات ذکراً عذراً او نذراً انما توعدون لواقع، قسم ہے ان ہواؤں کی جو چلتی ہیں بڑی آہستگی کے ساتھ عمدگی کے ساتھ، پھر وہ ہو جاتی ہیں جھکڑ بن جاتی ہیں، عاصفات جھونکا زور سے چلنے والی ہیں، والناشرات نشراً پھر وہ ابھارتی ہیں نشر کرتی ہیں، یعنی یہ کہ بادلوں کو بھی ابھارتی ہیں، بخارات کو ابھارتی ہیں، گرد و غبار کو ابھارتی ہیں، فالفارقات فرقاً پھر وہ فرق کر دیتی ہیں جیسے فرق کیا جائے، کہیں بارش برسا دی وہاں رحمت ہو گئی، کہیں نہیں تو وہ سوکھا رہ گیا تو وہاں کچھ نہیں، فالملقیات ذکراً، اب یہاں خیال ہے کہ آگے جو ہے یہ ہیں فرشتے، یہ تو ہیں ہوائیں اور یہ فرشتے، اور قسم ہے ان فرشتوں کی کہ جو ذکر کا القاع کرتے ہیں، لا کر نبیوں پر رسول بشر تک یہ ذکر جو ہے یہ اتارتے ہیں پہنچاتے ہیں، عذراً اور نذراً، اور یہ ذکر کا آنا ہوتا ہے عذر کے طور پر یا نذر کے طور پر، یا خبردار کرنے کے لیے اور یا اتمام حجت کے لیے کہ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں وارن کر دیا گیا ہے، اب امان ختم ہوئی، اب عذاب آ جائے گا، تو عذراً اور نذراً، انما توعدون لواقع، جان لو کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ واقع ہو کر رہے گی۔ یہی آپ نے دیکھا کہ اس میں سورہ زاریات میں بھی تھا، یہی انداز جو ہے چلا آ رہا ہے، اس لیے کہ یہ انذار کا گروپ ہے پورا۔ فإذا النجوم طمست، ابھی قیامت کا نقشہ کھینچا، جب تارے جھڑ جائیں گے یا مٹا دیے جائیں گے، ان کی روشنی ختم ہو جائے گی، وإذا السماء فرجت، آسمان میں رخنے پڑ جائیں گے، دراڑیں پڑ جائیں گی، وإذا الجبال نصفت، اور جبکہ یہ پہاڑ چلا دیے جائیں گے، اڑا دیے جائیں گے، وإذا الرسل اقتت، اور جب رسولوں کی پیشی کا وقت آ جائے گا، معین ہو جائے گا، وہ کھڑے ہوں گے، وہ حساب، وہ شہداء کے طور پر پروزیکیوشن وٹنسز کی حیثیت سے آئیں گے، ہر قوم کا، ہر امت کا رسول، لِأَيَّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ، کس دن کے واسطے یہ چیز جو ہے معین کی گئی تھی، لِيَوْمِ الْفَصْلِ، فیصلے کے دن کے لیے، وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ، اور کیا تمہیں اندازہ ہے، کیا تم جانتے ہو کہ وہ فیصلے کا دن کیسا ہے، وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، بڑی ہلاکت بربادی اور تباہی ہوگی اس دن ان لوگوں کے لیے جو آج جھٹلا رہے ہیں۔ الم نُهْلِكَ الْأَوَّلِينَ، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا، یہ عاد اور ثمود، یہ تمہیں یاد نہیں، ثم نتبعهم الآخرین، پھر ہم ان کے پیچھے غور پچھلوں کو لگا دیا، پہلے عاد کو ہلاک کیا، پھر ثمود کو ہلاک کیا، پھر قوم مدین کو ہلاک کیا، کذلک نفعل بالمجرمین، اسی طرح ہم کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے مجرموں کے ساتھ، ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، الم نخلقکم من ماء مہین، کیا ہم نے تمہیں بڑے حقیر سے پانی سے پیدا نہیں کیا، فجعلناہ فی قرار مکین، پھر ہم نے اسے ایک بڑے مضبوط جگہ پر جا کر ٹکا دیا، یعنی رحم مادر میں، الی قدر معلوم، ایک وقت معین تک کے لیے، معلوم مدت تک کے لیے، فقدرنا، ہمیں یقیناً ہم اس کو اب پر قادر ہیں اور ہمیں اس کی پوری قدرت حاصل ہے، فنعم القادرون، تو کیا ہی اچھے ہیں ہم قدرت رکھنے والے، ویل یومئذ للمکذبین، اللہ تعالیٰ اپنی صناعی، اپنی کاریگری، اپنی خلاقی، اپنی قدرت، اس کے یہ مختلف مناظر دکھا رہا ہے۔ الم نجعل الارض کفاتا، کیا ہم نے زمین کو بنا نہیں دیا ہے، سمیٹ لیتی ہے ہر شے کو، ہم احیا و امواتا، زندوں کو بھی سمیٹے ہوئے ہیں ان کے لیے روزی فراہم کر رہی ہے، مردوں کو بھی سمیٹا ہوا ہے، ان کو اپنی گود میں لیا ہوا ہے، ان کو جو ہے وہ وہاں اس کو ڈائجسٹ کر رہی ہے، ان کو ختم کر رہی ہے، تو زندوں اور مردوں دونوں کے لیے کفاتا ہے۔ وجالنا فیہا رواسی شام خاتن، اس میں ہم نے لنگر ڈال دیے ہیں بڑے بھارے اونچے، یعنی پہاڑ، واسطۂ کو مان فراتا،
اور ہم نے پلایا تمہیں اسی زمین سے وہ پانی جو بڑا ٹھنڈا اور بہت ہی سکون بخش ہے. ویل یومئذ للمکذبین انطلقوا الى ما کنتم به تکذبون. یہ قیامت کے دن کا نقشہ ہے اب حشر کا. چلو اب ذرا اس چیز کی طرف جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے, جہنم کی طرف. لیکن وہاں جہنم کی طرف انہیں نظر آئے گا کچھ سایہ ہے با, یعنی اس وقت جو تفش ہوگی تو اس سے بچنے کے لیے امید ہو جائے گی کہ شاید شاید کوئی سایہ ہے, اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. انطلقوا الى ظل ذی ثلاث شعب, جاؤ جاؤ بڑھو اس چھاؤں کی طرف جس کی تین خانکے ہیں, تین حصوں میں ہے. لا ظلیل, نہ تو اس میں کوئی چھاؤں کی بات ہے, ولا یغنی من لہب, نہ وہ اس گرمی سے اور تپش سے کوئی بچانے والی ہے. اس لیے کہ وہ دھواں ہوگا, مین یحموم ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ درحقیقت جو ہوگا تو وہ تو دھواں ہوگا سخت, اور اس کے اندر بھی جلن ہوگی اور گھٹن ہوگی, کوئی سکون نہیں ہوگا اس میں. انہا تغنی بشرر قاسم, وہ جہنم جو ہے وہ تو اس کے اندر سے وہ پھینک رہی ہوگی چنگاریاں ایسی کہ جیسے وہ محل ہوں. کال نہ ہوں جمالت السفر, ایسی چنگاریاں اس میں سے نکل رہی ہوں گی جیسے کہ اونٹ ہو, زرد اونٹ, اتنی بڑی بڑی چنگاریاں نکل رہی ہوگی. ویل یوم ذل المکذبین ھذا یوم لا ینطقون, یہ وہ دن ہے کہ آج یہ بات نہیں کر پا رہے, ان کی بولتی بند ہو گئی ہے, آج یہ چپ ہے. ولا یوذن لهم فیعتذرون, نہیں انہیں یہ اجازت دی جائے گی کہ کوئی بہانے بنائے اور عذر کرے. ویل یوم ذل المکذبین, بلکہ اس میں بات چیلنج میں کہا جائے گا, ھذا یوم الفصل جمعناکم والاولین, یہ ہے وہ فیصلے کا دن, ہم نے جمع کر دیا تمہیں بھی اور تمہارے پچھلوں کو بھی, آبا و اجداد کو بھی. فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونَ, اگر تمہارے پاس اب کوئی چال ہے, کوئی حربہ ہے میرے خلاف استعمال کرنے کا تو کرو. تم نے اس زندگی میں تو بڑی چالیں چلی ہمارے رسولوں کے خلاف, نبیوں کے خلاف, بڑی سازشیں کی, طرح طرح کے اشغلے چھوڑے, اب اگر کوئی چال ہے تو لاؤ یہاں پیش کرو. ویل یومئذ للمکذبین, ظاہر بات ہے وہاں کس کی چال چلے گی. ان المتقین فی ظلال وعیون, یقیناً جو ہمارے متقی بندے ہوں گے وہ ہوں گے سائے میں اور چشموں میں. وفواکہ مما یشتہون, اور بیووں میں کہ جو انہیں پسند ہوں گے, دل پسند ان کے. کلوا واشربوا ہنیئاً, کھاؤ پیو مزے سے, رستا پچتا, بما کنتم تعملون, اپنے اعمال کے نتیجے میں جو بھی تم نے کیا ہے یہ اس کا بدلہ ہے. انا کذالک نجزی المحسنین, اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو. ویل یومئذ للمکذبین, پھر غضب بھڑک رہا ہے اللہ کا, پھر واپس انہی مکذبین پر. کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون, کھا پی لو تھوڑا سا دنیا کے اندر, چر چگ لو جو تم نے کرنا ہے, کوئی عیش اٹھا لو, ہو تم مجرم. ویل یومئذ للمکذبین, وہ وقت آیا چاہتا ہے جس دن کے تمہارے لیے ہلاکت بربادی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے رکوع کرو, جھکو اللہ کے سامنے, تو وہ نہیں جھکتے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, تو اب اس بات کے بعد, اس قرآن جیسی بات کے بعد, اب یہ اور کس شے پر ایمان لائیں گے. یعنی اس سے بھی ان کی آنکھیں نہیں کھلی تو گویا کہ اب کوئی توقع نہیں کہ ان کی آنکھیں کھل سکیں گی. سورۃ النبا, یہ جوڑا ہے سورۃ المرسلات سورۃ النبا, اس کی 50 آیتیں تھیں, پہلا رکوع 40 کا دوسرا 10 کا. اس کی 40 ہے, پہلا رکوع 30 کا دوسرا 10 کا. اس میں بھی دوسرے رکوع میں اللہ کے نیک بندوں کا تذکرہ ہے, اس میں بھی دوسرے رکوع میں نیک بندوں کا تذکرہ ہے. پہلے میں جو بھی گمراہ ہے وہ, اور آخرت کے کچھ نقشے دکھا دیے گئے دونوں کے اندر. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اما یتسالون, کس چیز کے بارے میں یہ سرگوشیاں کر رہے ہیں, ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں. یعنی یہ سمجھیے یہ کوئی ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں نا, جب حضور نے کہا قیامت آئے گی, جی اٹھا پھر تم اٹھا لیے جاؤ گے, تو وہ ایک وہاں پر اس کا تذکرہ شروع ہو گیا. کیا بات کہہ رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے پہلے یہ بات نہیں سنی کبھی, ہمارے آبا اجداد میں نہیں آئی, یہ نئی سی بات ہے. تو وہ جو ان کے ہاں ایک دوسرے سے اس پر گفتگو شروع ہوئی, اما یتساءلون, کس چیز کے بارے میں ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کر رہے ہیں. عن النبا العظیم, اس بڑی خبر کے بارے میں جو محمد نے دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. الذي هم فيه مختلفون, جس کے ضمن میں یہ لوگ اختلاف میں پڑ گئے ہیں. کلا سیعلمون, کوئی نہیں ان قریب یہ جان لیں گے. ثم کلا سیعلمون, پھر کوئی نہیں ان قریب حقیقت منکشف ہو جائے گی. الم نجعل الارض مهادا, کیا ہم نے زمین کو نہیں بنا دیا ایک بچھونا, والجبال اوتادا,
اور پہاڑوں کو بنا دیا میخیں، خلقناکم ازواجا، تمہیں بنایا ہم نے جوڑوں کی شکل میں، وجعلنا نومکم سباتا، تمہاری نیند ہم نے بنا دی تکان دور کرنے کے لیے، وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو بنا دیا تمہارے لیے لباس اوڑھنا، وجعلنا النہار معاشا، اور دن کو بنا دیا تمہارے لیے معاش کی جد و جہد کے لیے، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، تم پر سات مضبوط ہم نے بنا دیے، سات آسمان مضبوط، وجعلنا سراجا وهاجا، پھر ہم نے چراغ چمکتا ہوا روشن اس کے اندر رکھ دیا یعنی سورج، وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا، اور ہم نے ان بدلیوں میں سے جو نچوڑ دیتی ہیں پانی کو ہم نے اسے پانی برسا دیا، چھاجو پانی سجاجا، لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ نکالے اس کے ذریعے سے ہم اناج بھی اور سبزہ بھی، وجنات الفافا، اور وہ باغات بھی جو بڑے گنجان ہیں، جو بڑے جو گھنے جو جس میں درخت ہیں، ان یوم الفصل کان میقاتا، یقیناً فیصلے کا دن جو ہے وہ مقرر ہے، اس کا وقت معین ہے، یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس دن کے پھونک ماری جائے گی سور میں تو وہ آئیں گے فوج در فوج، وفتحت السماء فکانت ابوابا، آسمان کھول دیا جائے گا اور پھر وہ درخت اس کے اندر دروازے بن جائیں گے، وسیرت الجبال فکانت سرابا، اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ہو جائیں گے ریس کے مانند، ان جہنم کانت مرسادا، یقیناً جہنم جو ہے وہ مرساد میں گھات میں لگی ہوگی، لطاغین معابا، جو سرکش تھے تاغوت تھے، جو طغیانی اور سرکشی میں جنہوں نے زندگی گزاری تھی ان کا وہ ٹھکانہ بنے گی، لابسین فیہا احقابا، رہیں گے اس میں وہ بہت طویل عرصے تک، قرن ہا قرن تک، اب یہاں جو ہے وہ جو قافیہ چلا آ رہا ہے اس کے حساب سے یہ ابدا وغیرہ کی بجائے احقابا، چونکہ جو وزن چلا آ رہا ہے اسی کے حساب سے، میں نے کہا تھا نا کہ بلینک ورس تو ہے، یہ شاعری نہیں ہے قرآن، لیکن آزاد نثری شاعری جس کو کہتے ہیں اس کے صفات موجود ہیں، لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، نہیں چکھیں گے اس میں نہ کوئی ٹھنڈ کا مزہ اور نہ کوئی مشروب، الا حمیما وغساقا، مشروب ہوگا کھولتا ہوا پانی گرم اور دھوون زخموں کا دھوون بہتی پیپ، جزا وفاقا، اور یہ پورا پورا ان کے لیے بھرپور بدلہ ہوگا، انہم کانوا لا یرجون حسابا، انہیں تو یہ امید ہی نہیں رہی تھی کہ کوئی حساب کتاب بھی ہوگا، کوئی جزا و سزا بھی ہوگی، وکذبوا بآیاتنا کذابا، اس سے بھی بڑھ کر ہماری آیات کو انہوں نے جھٹلایا پوری ڈھٹائی کے ساتھ، وکل شیء احصیناہ کتابا، اور ہم نے تو ہر چیز کی کوئی پورا جو ہے احاطہ کر لیا تھا، لکھ کر رکھا ہوا تھا تمام اعمال کو، فذوقوا، تو چکھو اب، فلن نزیدکم الا عذابا، اب ہم نہیں بڑھائیں گے تمہارے لیے مگر عذاب، ان للمتقین مفازا، متقیوں کے لیے کامیابی ہوگی، حدائق و عنابا، باغات ہوں گے انگور ہوں گے، وکوائب اترابا، ہم عمر عورتیں ہوں گی جن سے ان کی شادی کر دی جائے گی، وکاسن دہاقا، اور پیالے ہوں گے جام ہوں گے چھلکتے ہوئے، لا یسمعون فیہا لغوا ولا کذابا، نہ وہ اس میں کوئی لغو بات سنیں گے، نہ یہ کہ کوئی کسی طرف سے کوئی کسی کا جھٹلانا ہوگا، جزا من ربک عطاء حسابا، یہ تو جزا ہوگی آپ کے رب کی طرف سے اور حساب اور عطا ہوگا حساب کے ساتھ، رب السماوات والارض، جو آسمان اور زمین کا رب ہے، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے مابین ہے، اور رحمان، جو رحمان ہے، لا یملکون منہ خطابا، ان میں سے کسی کو اختیار نہیں ہوگا کہ اس سے بات کر سکے، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن کے کھڑے ہوں گے فرشتے بھی اور الروح، الروح سے مراد یہاں پر الروح الامین اور روح القدس یعنی حضرت جبرائیل بھی ہو سکتے ہیں، اور ایک اور بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ الروح جو ہے وہ ایک بہت بڑا فرشتہ ہے جس میں کہ تمام ارواح انسانیہ جو ہے گویا کہ وہ ان کا منبع اور سرچشمہ ہے، ان کی ایک وہ ان کا کوئی ایسا ہے کہ جہاں سے تمام ان ارواح انسانیہ کا جو ہے صدور ہوتا ہے، واللہ عالم، لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، وہ بات نہیں کر سکیں گے اللہ سے سوائے اس کے کہ جن کو رحمان اجازت دے دے اور وہ بات کریں گے درست، ذالک الیوم الحق، یہ دن وہ ہے جو حق ہے سچا ہے شدنی ہے اٹل ہے آ کر رہے گا، فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، تو جو کوئی چاہے اپنے رب کی طرف ٹھکانہ جو ہے وہ اپنا تیار کر لے، انا انذرناکم عذابا قریبا، دیکھو ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے اس عذاب سے جو قریب ہے، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن کے انسان دیکھے گا جو اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیج دیا، وہ ساری کرتوت سامنے ہوں گے، ویقول الکافر، اور کافر اس دن کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، کاش کہ میں مٹی ہوتا، انسان مجھے بنایا ہی نہ جاتا، مرا کاش کے مادر نزدادے، کاش کہ مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا کہ آج کا یہ دن میری زندگی میں آیا ہے،
سورة النازعات بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ چوتھی سورت ہے اس ٹائپ کی. والنازعات غرقم والناشطات نشطم والسابحات صبحا فالسابقات صبحا فالمدبرات امرا. قسم ہے ان فرشتوں کی کہ جو غوطا لگا کر جاتے ہیں، والناشطات نشطم، اور پھر کھول دیتے ہیں جیسے کہ کھولا جاتا ہے. انسان کی جان لگانے کے نکالنے کے لیے کہیں بندی ہوئی ہے جان ہمارے اندر، ہمیں پتہ نہیں ہے، ریسیکشن میں نہیں آئی ہے، لیکن وہاں سے اس بند کو کھولنے کے لیے فرشتہ اندر گھستا ہے. والسابحات صبحا، اور پھر وہ جو تیرتے ہیں، پھر جیسے تیرا جاتا ہے، جانیں لے کر وہ جائیں گے، نیکوکاروں کی جانیں بھی لے کر جائیں گے جن میں سے جن سے خوشبوئیں آ گئی ہوں گی، عالم امر والوں کو نظر محسوس ہوگی، ہمیں تو نہیں، اور وہ بدبودار جو ہیں وہ بھی لے کے جا رہے ہوں گے جو کافروں کی اور فاسقوں کی ہوں گی. فالسابقات صبحا، پھر وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تنفیذ میں. فالمدبرات امرا، اور اللہ کے امر کی تدبیر کرنے والے. یوم ترجف الراجفہ، جس دن کی یہ زمین کانپے گی. تتبع الرادفہ، پھر اس کے بعد دوسری کپ کپی آئے گی. پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا، زلزلہ تو ساق، پھر دوسری مرتبہ پھر وہ زلزلہ جو ہے پھر قیامہ کا ہوگا، کھڑا ہو جائیں گے. یہاں پڑھ چکے ہیں سورہ زمر میں. وَنُفِقَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ، اس دن بہت سے دل ہوں گے دھڑکتے ہوئے. ابصارُهَا خاشعہ، ان کی نگاہیں جو ہیں جھکی ہوئی ہوں گی. يَقُولُونَ إِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ، آج یہ کہہ رہے ہیں کیا ہمیں دوبارہ لوٹا دیا جائے گا الٹے پاؤں اس زندگی کے اندر. اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً، جبکہ ہم ہو جائیں گے ہڈیاں وہ بھی بوسیدہ گری سڑی. قالوا تلك اذا كرة خاسرة، ان کا کہ یہ تو بڑے ٹوٹے کا معاملہ ہے، تمسخر سے کہتے تھے، بڑے گھاٹے کی بات ہو جائے گی. فإنما هي زجرة واحدة، تو لوگوں سن لو، یہ تو ایک ہی ڈانٹ ہوگی. فإذا هم بالساهرة، اور اس ڈانٹ کے نتیجے میں اچانک وہ کھڑے ہوں گے چٹیل میدان میں، کھلے میدان میں. هل أتاك حدیث موسیٰ، کیا تمہارے پاس آ چکی ہے خبر موسیٰ کی. اذ ناداه ربه بالوادی المقدس طوا، جبکہ پکارا تھا اسے اس کے رب نے اس مقدس وادی طوا میں. اذهب الى فرعون انه طغى، اور کہا تھا کہ جاؤ فرعون کی طرف، وہ سرکش ہو گیا ہے. فقل هل لك الا ان تزكى، جا کر اس سے کہو کہ کیا تمہاری طبیعت آمادہ ہے کہ تم پاکیزگی حاصل کرو. واهديك الى ربك فتخشى، اور میں تمہاری رہنمائی کروں تمہارے رب کی طرف تاکہ تمہارے اندر خشیت پیدا ہو جائے. فاراه الآية الكبرى، تو موسیٰ نے اس کو دکھائی بہت بڑی نشانی، وہی عصا کا معاملہ. فکذب وعصا، لیکن اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی. ثم ادبر یسعا، پھر پیٹ موڑی اور کوشش کرتا رہا. کوشش کیا کی کہ جادوگروں کو لا کے مقابلہ کرا دوں. فحشر فنادا، پھر اس نے سب کو جمع کیا، پھر اس نے وہ پکارا. فقال انا ربکم الاعلی، اس نے کہا میں ہوں تمہارا سب سے بلند و بالا رب. اس کی شرح ہم پڑھ چکے ہیں کہ علیہ سلی ملک مصر و هذه الانهار تجری من تحتی، مصر کی حکومت میری ہے، میں سوورن ہوں، سوورنٹی ریس ود می، اور یہ سارا اریگیشن کا نظام جو ہے یہ میرے کنٹرول میں ہے. فاخذه الله نکال الاخره والاولى، تو پکڑ لیا اللہ نے اس کو سزا میں، آخرت کی بھی اور دنیا کی بھی. دنیا کی سزا غرق ہوا، اور آخرت کی سزا جہنم میں جھونکا جائے گا. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشى، اس میں قابل غور لمحہ فکریہ ہے، سوچ کا اور سبق کا سامان ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن میں کچھ خشیت ہے اللہ کی. اَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ، اب تمہیں جو فکر ہے کیسے پیدا کر لیے جائیں گے دوبارہ. کیا تم تخلیق میں زیادہ مشکل تھے، بھاری تھے، یا یہ آسمان جو اس نے اللہ نے بنایا، یہ پوری کائنات جو ہے. وَرَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا، اس آسمان کا جو ہے اس کے گنبد کو اونچا کیا اور پھر اس کو برابر کر دیا. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، اس کی رات کو ڈھانپ دیا، اندھیرا بنا دیا. وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، اور نکال دی اس کی دھوپ، روشن کر دی. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، اور زمین کو اس کے بعد اس نے بچھا دیا، صاف بچھا دیا. اَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا، اسی میں سے اس کا پانی نکالا. اب یہاں وہ بات سمجھ لیجئے کہ جو پانی گیا ہے یہ در حقیقت اسی زمین سے، جب یہ ٹھنڈی ہوئی ہے یہیں سے بخارات نکلے ہیں کہ جو جا کر جنہیں ایٹماسفیئر کی شکل اختیار کی ہے، اور پھر ہائیڈروجن اور آکسیجن کی انٹریکشن سے پانی بنا ہے، پھر وہ بارش بن کر یہاں آیا ہے. تو اخرجہ منہا ماہا ومرا، اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی بھی، اور اس کا جو ہے چارہ جو نکلتا ہے. والجبال ارساہا، اور پھر پہاڑوں کو قائم کر دیا. متاع لکم ولانعامکم، یہ برتنے کا سامان ہے تمہارے لیے بھی اور تمہارے چوپایوں کے لیے بھی.
فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، یہ نوٹ کیجئے گا اس لیے کہ اس کی ہم بدن آیت آئے گی اگلی صورت میں، فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ، تو یہ جوڑا ہے سورة النازعات اور سورة عبس، فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، جب وہ آ جائے گا بڑا ہنگامہ یعنی قیامت کا، یوم یتذکر الانسان ما سعا، اس دن چیتے گا انسان، انسان کو یاد آئے گا کہ اس نے کیا کام کیا، کس بات میں دوڑ دھوپ کس کام میں لگائے رکھی، دن رات کس کام میں ایک کیے، وبرزت الجحیم لمن یرا، اور سامنے لے آئی جائے گی جہنم دیکھنے والوں کے لیے، فاما من طغا، تو وہ کہ جس نے اپنے حد سے تجاوز کیا تھا، حد تو ہے بندگی، زندگی آمد بڑھائے بندگی، بندگی سے تجاوز کیا یہ تو یعنی ہے سرکشی ہے، یہ طاغوت ہے، فاما من طغا وآثر الحیات الدنیا، اور اس نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، آخرت کو پیچھے ڈال دیا، فإن الجحیم هی المأوى، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ دو آیتیں تو اپنے قلب پر لکھ لیجئے، فاما من طغا وآثر الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، فإن الجحیم هی المأوى، کہیں ہم اس کیٹیگری میں تو نہیں آئے ہوئے. واما من خاف مقام ربه، اور وہ شخص کے جو ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے سے محاسبے کے لیے، ونہى النفس عن الهوى، اور اس نے اپنے نفس کو رو کے رکھا، اس کی لگام کھینچ کر رکھی خواہشات سے، خواہشات کی لگام کو کھینچ کر رکھا، فإن الجنة هي المأوى، تو ان کا ٹھکانہ جنت ہوگا. اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم، يسألونك عن الساعة أيان مرساها، اے نبی آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کب یہ لنگر انداز ہوگا جہاز، فیما انت من ذکرہا، آپ کا کیا سروکار اس کے تذکرے سے، آپ اس کو یہ بتانے نہیں آئے قیامت کب آئے گی، الا رب کا منتہا، یہ خبر اور یہ علم تو وہ ہے کہ جو بس رب ہی کے پاس اس کی پہنچ ہے، رسائی ہے، رب جانتا ہے کہ کب آئے گی، انما انت منذر من یخشا، آپ تو بس خبردار کر دینے والے ہیں ان لوگوں کو جو اس سے کچھ بھی خوف رکھتے ہو، اگر قیامت کا آئے گی شدنی ہے لازمن آئے گی، اگر اس کا کوئی تھوڑا سا خوف بھی دل میں پیدا ہو جائے تو پھر نبی کا یہ انذار اور یہ تبشیر اس کے حق میں مفید ہوگی، انما انت منذر من یخشاها کانہم یوم یرونہا، ان کا حال ایسے ہوگا جس دن دیکھیں گے اس قیامت کو، لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاها، کہ نہیں رہے تھے دنیا میں اور یہ پورا جو اس کے درمیان برزخ کا عالم گزر گیا، مگر شاید صرف ایک رات یا اس کی صبح بھی رہے تھے، اس سے زیادہ معلوم نہیں ہوگا، چاہے اس میں 10,000 برس بیتے ہوں، نظر آئے گا کہ عشیتن او دوحاہا. سورۃ عبس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس سورہ مبارکہ میں جو شروع میں آیات ہیں ان کا ایک خاص پس منظر ہے. حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقراء در جو صحابہ ہیں، درویش صحابہ میں سے تھے، غربا میں سے تھے، پھر نابینا بھی تھے، وہ حضور کی خدمت میں آئے. وہاں اس وقت کچھ قریش کے سردار بیٹھے ہوئے تھے، حضور گفتگو کر رہے تھے اور یہ اپنی طرف متوجہ کر رہے تھے بار بار، تو حضور کو ناگوار گزرا اور آپ کے پیشانی مبارک پر کچھ شکنیں ظاہر ہو گئیں، تو یہ بات وہ ہے جس پر کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ گرفت ہوئی ہے. عبس وتولى، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عبس وتولى، تیوری چڑھا لی اور منہ موڑ لیا، کس نے؟ محمد رسول اللہ نے. ان جاءہ الاعمى، کہ آیا ان کے پاس ایک نابینا. وما یدریک لعلہ یزکی، اور اے نبی آپ کو کیا معلوم شاید کہ وہ تزکیہ حاصل کرتا، پاک ہو جاتا، پاکی اور حاصل کرتا، اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا، آپ اگر التفات فرماتے. اور یزکر و فتنفع اس ذکرا، یا وہ نصیحت اور اخذ کرتا اور اس کو وہ نصیحت فائدہ پہنچاتی. اما من استغنا، معاملہ یہ ہے کہ جو استغنا کرتے ہیں، سرکشی کر رہے ہیں، توجہ نہیں کر رہے ہیں، فانت له تصوا، آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلکان کیے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، سمجھائے جا رہے ہیں، دور دعوت دے رہے ہیں. وما علیک الا یزکا، اور اگر وہ پاکی اور طہارت اختیار نہیں کرتے تو آپ پر کوئی الزام نہیں ہے، آپ ملوم نہیں ہے، آپ کے اوپر کوئی اس کی جو ہے ذمہ داری نہیں ہے. وما من جاءک یسعیٰ، اور وہ کہ جو چل کر آیا ہے، بھاگ دوڑ کر آیا ہے، وہ ہوا یخشا، اس کے دل میں خوف ہے اللہ کا، فانت عنہ تلہا، آپ اس کی طرف سے تغافل برت رہے ہیں، اس کی طرف التفات نہیں فرما رہے. کلا، ایسا نہ کیجئے، انہا تذکرہ، یہ قرآن تذکرہ ہے، یاد دہانی ہے، فمن شاء ذکرہ، جو چاہے اس کی نصیحت حاصل کر لے. اور یہ تو اتنی بلند و بالا شے ہے، فی صحف مکرمت، ان صحیفوں میں ہے، ان اوراق میں ہے، یہ جو بہت باعزت ہیں. یوں سمجھیے یہ شرح ہے اس کی جو ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے،
انه في ام الكتاب لدينا لعلي حكيم، اور یہ کہ کتاب مقبول لا يمسه الا المطهرون، یہ مضامین جو پہلے آئے تھے انہی کو یہ آیات جو ہیں اور سپورٹ کر رہی ہیں. یہ بہت ہی باعزت اوراق میں لکھا ہوا ہے، مرفوعات مطهرات، اور وہ اوراق جو ہیں بہت اونچے ہیں اور بہت پاک ہیں، بیعیدی سفرات، اور وہ ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہیں، کرام برارا، جو بڑے بڑے عزت والے اونچے درجے والے ہیں، بہت نیک ہیں، فرشتے ہیں. لا یمسہ الا المطہرون، اس کتاب مقبول کو تو چھو ہی نہیں سکتے مگر وہی جو انتہائی پاک ہیں، فرشتے. قتل الانسان ما اکفرہ، مارا جائے یہ انسان ہلاک ہو جائے کس قدر ناشکرہ ہے. من ای شیء خلقہ، غور نہیں کرتا کہ اللہ نے اس کے خالق میں اسے کس چیز سے بنایا ہے. من نطفہ، نطفے سے. خلقہ، اس کو بنایا. فقدرہ، پھر اس کا ایک اندازہ مقرر کر دیا. ثم السبیل یسرہ، پھر راستہ اس کے لیے آسان کر دیا. رحم مادر سے نکلنے کا راستہ بھی، یعنی آدمی اس کے معجزات میں سے ہے یہ بھی معاملہ، اللہ نے وہ بھی آسان، وہ کتنی کٹھن منزل ہوتی ہے جو نکل کر آتا ہے بچہ. ثم اماتہ فاکبرہ، پھر وہ اس کو پر موت وارد کرتا ہے، پھر قبر میں داخل کر دیتا ہے. ثم اذا شاء انشرح، پھر جب چاہے گا اسے اٹھا لے گا. یعنی یہ سارے مراحل ہیں، ان میں سے کون سا مرحلہ تمہیں آسان نظر آتا ہے؟ نطفے سے بنا دینا کوئی آسان کام تھا؟ پھر رحم مادر سے برآمد کر دینا کوئی آسان کام تھا؟ پھر یہ زندگی پوری جو بتائی ہے تم نے، جس میں بچپن کے بعد اور پھر جو ہے لڑکپن اور پھر یہ جوانی اور پھر کہولت اور بڑھاپا، ہے کوئی آسان کام تھے؟ جس نے یہ سب کچھ کیا ہے، کیا یہ مشکل ہے اس کے لیے کہ وہ اٹھا نہیں سکے گا دوبارہ؟ بلکہ فرمایا اس انداز میں لایا، اس نے یہ کیا، پھر یہ کیا، پھر جب چاہے گا وہ اس کو اٹھا لے گا. یعنی یہ ایسے تسلسل میں ہے یہ کہ اس میں کوئی بات محسوس ہی نہیں ہوتی کہ اس میں کسی درجے کی بھی کوئی رکاوٹ اللہ کے لیے ہو سکتی ہے. کلا لما یقضی ما امرہ، کوئی نہیں، اس نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا جو اللہ نے، اس کے خالق نے اسے حکم دیا تھا. ابھی وہ اسی دغدغے میں ہے، مانوں نہ مانوں، فیصلہ کروں نہ کروں، ایمان لاؤں نہ لاؤں، لبیک کہوں نہ کہوں، آگے بڑھوں نہ بڑھوں. فلینظر الانسان الی طعامہ، اگر اپنی تخلیق پر نہیں غور کرتا تو انسان ذرا اپنے کھانے پر غور کرے، جو کھانا وہ کھاتا ہے. انا سببنا الماء صبا، ہم نے آسمان سے پانی برسایا جیسے کہ برسایا جاتا ہے. ثم شققنا الارض شقا، پھر ہم نے زمین کو شق کیا. زمین کے مسام کھلتے ہیں نا، تو پانی اندر جاتا ہے، تو بیج جو ہے اس کے اندر ایکٹیویٹی پیدا ہوتی ہے. ثم شققنا الارض شقا، زمین کو ہم نے پھاڑا. فانبتنا فیہا حبا، پھر اس سے اگا دیا ہم نے وہ دانے جو ہیں، اناج، وعنبا وقضبا، اور انگور بھی اور ترکاریاں بھی، وہ زیتون و نخلا، اور زیتون بھی اور کھجور بھی، وہ حدائق غلبا، اور بڑے ہی گنجان باغات بھی، وہ فاقحتا و ابا، اور یہ کہ میوے بھی بے شمار، اور تمہارے حیوانات کے لیے چوپایوں کے لیے گھاس بھی. متاع لکم ولانعامکم، بالکل یہی الفاظ آئے تھے سابقہ صورت میں. یہ متاع ہے، برتنے کی چیز ہے، سامان زیست ہے، یہ تمہاری بقا کا سامان ہے، تمہارے لیے بھی اور تمہارے چوپایوں کے لیے بھی. فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ، وہاں آیا تھا طامَّۃُ الْکُبْرَى، جب وہ آ جائے گی کان پھوڑ دینے والی، یعنی جب وہ سور میں پھونکا جائے گا تو آواز جیسی ہوگی، وہ تو کانوں کو پھوڑ دینے والی ہوگی. یَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ، جس دن کے بھاگے گا انسان اپنے بھائی سے، وہ امّه ہی، اور اپنی ماں سے، وہ ابھی ہے اپنے باپ سے، وہ صاحبت ہی، اور اپنی بیوی سے، وہ بنی ہے اور اپنے بیٹوں سے. لِکُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، اس روز تو ہر انسان کو اپنی ہی پڑی ہوگی، کسی اور کی فکر کرنے کا کوئی موقع ہی نہیں ہوگا. جس کو حدیث میں کہا جاتا ہے قیامت کی جو احوال ہے، نفسی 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 نفسی، کسی کو کسی کا خیال نہیں ہوگا. آج ہی یہ دونوں مقامات آ گئے قرآن مجید میں، سورہ معارج میں بھی، یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ، اور یہاں بھی آ گیا، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ. یعنی یہ کہ یہ دنیا کے رشتے اور محبتیں اور اس کی وجہ سے حلال حرام کی تمیز کو ہٹا دینا، اپنے فرائض دینی سے پہلوتی ہی کرنا، کیا کریں جی، اولاد کا معاملہ ہے، فلاں کا معاملہ ہے، تعلیم کا معاملہ ہے، تعلیم بھی اچھی سے اچھی دلوانی ہے، کئی ہزار روپے کی فیس جو ہے وہاں فیس بچے کو جا کے داخل کرانا ہے. اب وہ کہ زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے
وہ آدمی اپنا خون کی جو ایک ایک رتی ہے اور ٹائم کا ایک ایک لمحہ تو خرچ کر دیتا ہے پیسہ بنانے میں, حلال سے یا حرام سے, اور وہ پیسہ ان چیزوں میں خرچ ہو کے ختم ہو جاتا ہے. تو آدمی تو ختم ہوا, زندگی تو اس کی نہیں, لیکن یہی رشتہ داریاں جو ہیں وہاں کس کام آئیں گی؟ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروا. اگر ان کی وجہ سے اپنے فرائض سے پہلوتی ہوئی, کوتاہی ہوئی, تو گویا کہ وہ تو سب سے بڑے دشمن ہوئے تمہارے, انہوں نے تمہاری آخرت برباد کی ہے, تو اس سے بڑا دشمن کون ہوگا؟ دنیا کا تو بڑے سے بڑا نقصان بھی جو ہے ہیچ ہے اس آخرت کی تباہی کے لیے. حضور نے فرمایا کہ بہت ہی بے وقوف ہے وہ شخص, نادان ہے, جس نے دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت برباد کر لی. ان کی دنیا بنا رہے ہو نا, لیکن اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں. فرمایا وجوہ یومئذ مسفرہ, بہت سے چہرے ہوں گے اس دن روشن تر و تازہ, ضاحکۃ مستبشرہ. یہ اصل میں نقشہ ہے جبکہ کبھی اسکولوں کے اندر جب رزلٹ ڈکلیئر ہونا ہوتا ہے اور وہ کھڑے ہوتے ہیں سب کے سب, تو چہروں کے اوپر رزلٹ لکھا ہوا ہوتا ہے, اس لیے کہ لوگوں کو معلوم ہے میں کیا کر کے آیا ہوں. بڑی انسان والا نفس ہی بصیرہ, کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں صرف یہ تو تشویش ہو سکتی ہے کہ میں فرسٹ آ رہا ہوں یا نہیں آ رہا, سیکنڈ آ رہا ہوں یا تھرڈ آ رہا ہوں یا فرسٹ آ رہا ہوں, انہیں فیل ہونے کا تو کوئی اندیشہ ہوتا ہی نہیں. اور جن کا معلوم ہے کہ چوپٹ ہے ہمارا معاملہ, تو ان کے تو چہروں پہ 12 بجے ہوئے پہلے سے, انہیں معلوم ہے کہ ہماری جو ہے وہ شامت آنی ہے. تو یہی نقشہ جو ہے سورہ قیامہ میں آیا تھا, وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربھا ناظرہ ووجوہ یومئذ باسرۃ تظن ان یفعل بھا فاقرہ. یہاں فرمایا وجوہ یومئذ مسفرہ, روشن, ضاحکۃ مستبشرہ, خندان, ہنستے ہوئے ہوں گے, خوشیاں کرتے ہوئے, خوشیاں مناتے ہوئے. وجوہ یومئذ علیہا غبرہ, اور کچھ چہرے ہوں گے جن پر اس روز گرد جیسے پڑی ہوئی ہو, گردہ آیا ہوا ہو, ترحقہا قطرہ, ان کے اوپر چڑھی آتی ہوگی سیاہی, مایوسی کی, بدلی کی. اولئک ہم الکفرۃ الفجرۃ, یہ ہوں گے وہ لوگ جو آج کی دنیا میں کافر اور فاجر ہیں, جو یہاں کے کافر اور فاجر ہیں, قیامت کے دن کا نقشہ یہ ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.